نوجوانوں ہلا بول ہلا بول ہلا بول بولو ساتھی ہلا بول ہلا بول ہلا بول انقلاب زندہ باد زندہ باد زندہ باد آواز تو ہم ایک ہیں ایک ہیں ایک ہیں اپنا حق کیسے لیں گے لڑکے لیں گے لڑکے لیں گے کون لڑے گا ہم لڑیں گے کون لڑے گا ہم لڑیں گے کہہ دو کہ ہم تیار ہیں تیار ہیں تیار ہیں پورے بھارت کے کسان کالے کرسی قانون کے خلاف آندولت ہے بگت 7-8 مہینے سے آندولن چل رہا ہے 600-700 کسان شہید ہوئے ہیں کیوں کہ یہ جو قانون ہے یہ قانون ادیوگ پتیوں کی لوٹنے کی آزادی کی قانون ہے کسانوں کو لوٹنے کی آزادی ہے جمع خوری کرنے کی آزادی ہے منمانے دام پہ فصل کو بیچنے کی آزادی ہے کسانوں کو کھیتی کو گھاٹے میں لانے کی آزادی ہے اور اس کے زمین کو خریدنے کی ایک سازش ہو رہی ہے اسی لیے ہم کسان پورے بھارت کے آندولت ہیں جب تک یہ کالا کرسی قانون واپس نہیں ہوتا ہے آندولن ہمارا جاری رہے گا سر فروسی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے دیکھنا ہے جوڑ کتنا باجوے قاتل میں ہے